बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट सहरिश और आप देख रहे हैं रोशनी मीडिया चैनल। रोशनी मीडिया चैनल में आप सबको वेलकम कहती हूँ। जैसा कि आपको पता है, रोशनी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन एक कैंपेन पे काम कर रही है जिसका नाम है ईच वन टीच वन। हर एक पढ़ा लिखा शख्स एक अनपढ़ को तालीम देगा, यानी कि बुनियादी तालीम देगा। आज हम बात करेंगे कि लड़कियों को तालीम हासिल करने में कौन-कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और ये भी साथ बताती चलूँ कि स्पेशली जो है वो देही इलाके की लड़कियों को। तो इसके हवाले से आज हमने एक ऐसी बहादुर शख्सियत को दावत दी है यहाँ अपने पास, जो कि जिनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आईं अपनी तालीम हासिल करने में, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और उस पे डटी रहीं कि मैंने तालीम हासिल लाज़मी करनी है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि उन्होंने अपने साथ दूसरी जो उनकी देहाती लड़कियां हैं, देहात में देही इलाके से ताल्लुक़ रखती हैं, उनको भी तालीम की तरफ राग़िब किया। तो आइए मिलते हैं हम एक टीचर से। तो अ, टीचर समरीन, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? ठीक, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाएँ कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक-ठाक। अच्छा समरीन, मेरे समेत हम लोग जानना चाहेंगे कि आप एक देही इलाके से ताल्लुक़ रखती हैं, तो आपने अपनी तालीम का सफ़र जो है वो कैसे जारी रखा? और आपके लिए क्या ऐसी चीज़ इंस्पिरेशन थी जिससे आपको देख के लगा कि नहीं, मुझे भी तालीम हासिल करनी चाहिए? क्योंकि आपको पता है देही इलाके में ज़्यादातर पढ़ाई का माहौल नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम समरीन इजाज़ है और मैं बस्ती थराजवाला से ताल्लुक़ रखती हूँ। मेरा ताल्लुक़ एक देही इलाके से है। मुझे पढ़ने का बहुत शौक था और ये शौक मुझे पढ़े लिखे लोगों को देख के हुआ था। जैसे अगर मैं बाहर जाती तो मैं डॉक्टर वग़ैरह को देखती, डॉक्टरों को अच्छा। देखती, पढ़े लिखे लोगों को देखती, तो मुझे बहुत ज़्यादा शौक होता कि मैं भी पढ़ी लिखी बन जाऊँ। तो हमारे इलाके में तो स्कूल नहीं था, इलाके से एक दूसरा इलाका था दूर, वहाँ पे एनजीओ ने, बुनियाद फाउंडेशन ने एक स्कूल बनाया था, मैंने वहाँ से तालीम का सही। अच्छा, आपने वहाँ से तालीम का आगाज़ शुरू किया, तो आपके जो है ना सफ़र में किस तरह की आपको मुश्किलात पेश आईं, जहाँ से आपको लगा कि मुझे ये हर्डल्स आ रही हैं? मेरे तालीम के सफ़र में वैसे तो बहुत सारी मुश्किलात थी, क्योंकि आप वो देही वाली इलाके शेयर में तो करें ताकि ताकि लड़कियों जो की हम देही इलाके में जी, जी। देही इलाके में लड़कियों की तालीम को मायूब समझा जाता था और उनकी बहुत ज़्यादा रोक-टोक थी लड़कियों की तालीम पे, वही दकियानूसी सोच। तो मुझे तालीम हासिल करने का बहुत शौक था और मैंने अपने पेरेंट्स को बहुत राज़ी किया, उन्हें मनाया कि आप मुझे पढ़ने दें। तो वो भी बहुत परेशान थे क्योंकि जो हमारे इलाके के लोग थे, वो लड़कियों की तालीम को अच्छा नहीं, लेकिन बहरहाल मेरे वालिदैन ने मेरे साथ बहुत सपोर्टिव हुए, उन्होंने मेरा एडमिशन दिलवाया। तो मेरे स्कूल जाने में भी बहुत सी मुश्किलात, मुझे भी बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा और मेरे पेरेंट्स को भी बहुत ज़्यादा सुनना पड़ी। लेकिन मेरे अच्छा शौक समरीन, को देख के उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। आप कह रही हैं बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा आपको, तो कोई मुश्किलात आप हमसे शेयर करना चाहेंगी? ताकि हमारे लिए भी मोटिवेशन बने वो। जी, मेरे एक मुश्किलात बहुत ज़्यादा थी क्योंकि इलाके के बिरादरी के बहुत ज़्यादा रोक-टोक की वजह से जब मैं 1 क्लास में आई तो मेरे पेरेंट्स ने मुझे स्कूल से घर बिठा दिया था कि हम नहीं सुन सकते बिरादरी की, आप बैठ जाएँ घर में, हमने कोई आपकी जॉब नहीं लगवानी जो हम आपको भेजें बार-बार लोगों की सुनें। तो जब मैं 1 साल घर बैठी रही 1 क्लास से, दोबारा जब घर में बैठी रही तो मैं बहुत ज़्यादा रोती थी और मुझे बहुत शौक था कि मैं तालीम हासिल करूँ और मैं कोई अच्छी इंसान बन सकूँ। तो मेरे पेरेंट्स मुझे देखते थे, परेशान तो होते थे, लेकिन उन्होंने जब मेरी परेशानी को देखा तो वो राज़ी हो गए थे। उन्होंने कहा ठीक है, अगर आपको बहुत ज़्यादा शौक है तो हम आपको इतना ज़्यादा तो नहीं पढ़ाएँगे लेकिन आप इसी स्कूल में पढ़ें। तो जब मैं वहाँ पे गई, मैंने प्राइमरी किया, प्राइमरी के बाद मुझे मिडल का शौक हुआ। तो मेरे मिडल का जो हमारा स्कूल था वो हमारे घर से तकरीबन 5-4 किलोमीटर के फासले पर था। तो वहाँ अच्छा। पे मेरे अब्बू भी गरीब आदमी थे और मज़दूरी करते थे, तो वो मुझे उनके लेके आने-जाने में बहुत मसला होता था। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह से मेरे पेरेंट्स मेरे साथ बहुत कोऑपरेटिव हुए थे, उन्होंने वहाँ पे मेरा एडमिशन दिलवाया। तो वहाँ पे जब मैं अकेली आती-जाती थी तो लोगों का बहुत ज़्यादा
پریشانی ہوتی تھی مجھے. سارے لوگ یہی کہتے تھے ہمارے برادری کے اکیلی لڑکی ہے, آتی ہے جاتی ہے, آپ بس کروانے کوئی ضرورت نہیں ہے پڑھانے کی, تو آپ نے کوئی جاب نہیں لگوانے, آپ یہ کوئی اچھا کام نہیں کر رہے, تو آپ نا یہ بہت برا کام کر رہے ہیں. ہمارے پہلے یہی کام ہوتے تھے جو اب آپ لڑکیوں کو باہر بھیج رہے ہیں. تو میرے پیرنٹس ان پڑھ ہونے کے باوجود انہوں نے لوگوں کی جو بھی سنی اپنے اندر رکھ کے مجھے یہ سلسلہ میری تعلیم کا جاری رکھا. تو جب میں نے میڈل کر لیا تھا تو میرے پیرنٹس نے کہا کہ نہیں اب ہم آگے نہیں پڑھ سکتے. تو پھر بھی جب میرے اچھے نمبر تھے, میرا شوق دیکھ کے میں نے اپنے برادری کے لوگوں کو کہا کچھ نہیں دیکھیں, مجھے شوق ہے, میں ایک اچھی انسان بن کے دکھاؤں گی آپ کو, آپ مہربانی کریں مجھے اسکول جانے دیں. تو انہوں نے مجھے میٹرک صحیح. کروایا, جیسے تیسے میٹرک کروایا تھا. میٹرک کے بعد انہیں پتا تھا کہ یہ نہیں رکنے والی اور یہ پڑھے گی آگے, تو برادری کی بہت زیادہ روک ٹوک کی وجہ سے انہوں نے میری شادی کر دی تھی. تو آپ کو پتہ ہے جو تعلیم کی میرے اندر ایک تعلیم کی جو لگن تھی, جو چنگاری تھی, وہ ایسے بھڑکتی رہی تھی کہ دیکھیں میرے ساتھ کی لڑکیاں اگلے کالجوں میں اسکولوں میں جا رہی ہیں, تو کالجوں تک جا رہی ہیں, تو میں بھی ان کے ساتھ جاؤں, تو میں بھی ان کے ساتھ جاؤں اور پڑھوں لکھوں. لیکن میرے پیرنٹس نے ایسی کوئی بات نہیں مانی, انہوں نے میری شادی کر دی برادری کے کہنے پہ. تو الحمدللہ سے اللہ تعالیٰ نے میری سن لی تھی. مجھے میرے ہسبینڈ نے میرے اس شوق کو دیکھتے ہوئے انہوں نے میری تعلیم کا سلسلہ دوبارہ سے شروع کروا دیا تھا, اور میں کرتی رہی ماشاء تھی اللہ. جہاں اچھا. تک میرا دل چاہا. اور صحیح. سسرال سے بھی بہت پریشانیاں ملتی رہی تھیں. اوہو. اچھا سمرین, آپ یہ بتانا چاہیں گی کہ آپ کی تعلیم کی وجہ سے آپ کے ایریا کے لوگوں میں کوئی چینج آیا؟ اگر آیا تو وہ کیا چینج آیا؟ الحمدللہ سے میرے ایریاز میں میری تعلیم کی وجہ سے بہت چینج آیا, کیونکہ میں اس علاقے کی اپنے علاقے کی پہلی لڑکی تھی جس نے میٹرک کیا تھا. تو ماشاء اللہ. اسی شوق کو دیکھ کے اور مجھے دیکھ کے لوگوں میں دیکھا میں لوگوں میں شوق پیدا ہوا ہے. آج الحمدللہ سے میرے علاقے کی لڑکیاں کالجوں یونیورسٹیوں تک جا رہی ہیں. ماشاء اللہ, زبردست. اچھا, آپ ٹیچر ہیں تو آپ اپنے علاقے میں جو ہے لڑکیاں آپ کے پاس آتی ہیں, ان کو پڑھاتی ہیں, تو ظاہر ہے دیہی علاقے میں مشکلات تو ہوتی ہیں, تو آپ ان کے پیرنٹس کو کیسے موبلائز کرتی ہیں کہ وہ آپ کے پاس لڑکیوں کو پڑھنے کے لیے بھیجتے ہیں؟ جب میں نے اپنی مشکلات کو مد نظر رکھا تو میرے اندر ایک شوق پیدا ہوا کہ جیسے میں اگر ان پڑھ رہ جاتی تو کیا ہوتا اگر میرے اندر روشنی آگے میں یہ روشنی دوسروں میں بھی لے کے جاؤں. تو میں وہاں پہ گئی زبردست. تھی, میں نے ایک کمیونٹی اسکول بنایا اور کمیونٹی کے لوگوں سے بات کی کہ آپ اپنی بچیوں کو پڑھائیں. لیکن شروع میں تو وہ نہیں مان رہے تھے, لیکن میں نے انہیں سمجھایا دیکھیں میرے ماں باپ بھی آپ کی طرح ان پڑھ ہیں, لیکن انہوں نے مجھے صحیح. یہ حق دی ہے, آپ بھی اپنی بیٹیوں کی اس حق سے محروم نہ رکھیں. وہ کل کو ایک اچھی مائیں بنیں گی اور اپنے گھر کو سنبھال سکیں گی, اور گھر کا حساب کتاب ہوتا ہے, اور بچے کی میڈیسن ہوتی ہے, اس کی ایکسپائری ڈیٹ دیکھنی ہوتی ہے, اور ان کے یہ اندر کی جھجک جو ہے نا یہ ختم ہو جائے گی. تو شروع میں تو بہت مشکلات تھی, لیکن آہستہ آہستہ لوگوں نے اس بات کو مانا تھا, اور آج الحمدللہ سے میرے پاس 60 سے 70 لڑکیاں تعلیم حاصل کر رہی ہیں, اور ماشاء یہ اللہ. لڑکیاں آگے اسکولوں تک میٹرک لیول تک پڑھ رہی ہیں. بہت زبردست سمرین, آپ اپنے علاقے کی اس طرح سے خدمت کر رہی ہیں. اچھا سمرین, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ہماری روشنی ویلفیئر آرگنائزیشن کی ایک کمپین ہے ایچ ون, آپ اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ مجھے یہ ایچ ون کمپین بہت اچھی لگی ہے, اور یہ ہونی بھی چاہیے, کیونکہ ایک سے ایک کو تعلیم دینا بہت اچھا کام ہے, اور میں بھی اس کمپین کا ایک حصہ ہوں, اور میں چاہتی ہوں کہ ہمیں یہ کمپین جاری رکھنی چاہیے, کیونکہ اسی وجہ سے عورتوں میں شعور ہو گیا, وہ اپنے بچوں کا مستقبل دیکھیں گی, اپنے گھر کے حساب کتاب دیکھیں گی, اور کل کو اگر گھر میں کوئی نہیں ہوتا, اچانک باہر جانا پڑتا اپنے بچے کو لے کے میڈیسن لے کے, ان کے اندر یہ جھجک نہ ہو, اگر وہ اپنے بچے کو میڈیسن وغیرہ دے رہی ہیں اس کی ایکسپائری ڈیٹ دیکھیں تاکہ کوئی نقصان نہ ہو, تو اس طرح ان میں بہت شعور آئے گا. یہ بہت اچھی کمپین ہے. صحیح, بہت شکریہ سمرین, آپ نے اپنی بیزی لائف میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا, اور آپ کی جو باتیں ہیں, ہماری جو ڈسکشن ہے ہمارے لیے بہت فروٹفل ہے, اور ہمیں بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے ایک دوسرے سے, تو آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو. جی ناظرین, امید کرتی ہوں کہ آپ کو بھی ان کی ڈسکشن سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. ایک نئے کامیاب مہمان کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ